جناب کمیل بن زیاد کے بارے میں. یہ کمیل بن زیاد جو ہے یہ مولا کائنات مولا امین علیہ السلام کے بڑے عظیم المرتبہ صحابی ہیں, اور جو اکثر معروف ہے نا, شہرت کی وجہ جو ہے وہ دعا ہے جس کو دعا کمیل کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. وہ دعا انہی صحابی کو مولا کائنات نے ان کی فرمائش پر تعلیم کی تھی, اسی وجہ سے وہ مشہور دعا جو ہے دعا کمیل کی وجہ سے مشہور ہے. ان کے نام سے یہ مولا امین علیہ السلام کے بڑے عظیم المرتبہ صحابی ہیں. ویڈیو تو کون ہو پہ آدھے موتا لگے ہیں, ٹینشن نہ لو.